بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اور وقار بھائی بیٹھے ہوئے ہیں سر, اور بس یہاں سے اب روانگی ہے ینگون کی طرف, اور اس وقت ہم بورڈنگ لاؤنج میں, اور وقار بھائی بھی اپنے دائرے کے رابطوں میں لگے ہوئے ہیں, کاموں میں, کہ وہاں پہنچ کے ہمیں کیا کرنا ہے, کیونکہ ادھر سے آگے سیدھا اراکان کی طرف نکلنا ہے, لیکن راستہ بہت پیچیدہ ہے. منگدوف کا علاقہ ہے, سٹوے کا علاقہ ہے جہاں پہنچنا ہے, جہاں 144 کی طرح کا ایک سین بنا ہوا ہے. تو میں ہم کیلکولیشن یہ کر رہے ہیں پہنچے کس طرح. مجھے صرف ڈر یہ لگ رہا ہے کہ لاسٹ ٹائم کی وجہ سے, کیونکہ میں انلیگل گیا تھا اور ان کو پتا ہے کہ کتنی چیزیں میں نے ایکسپوز کی تھی, تو شاید اگر میری شکل وکل پہچان لی تو میں رہ جاؤں. نہیں, مگر ایسا نہیں ہوگا. میں نے کہا ہے کہ اللہ نے چاہا تو ہر چیز بہتر ہو جائے گی. ہم پہنچیں گے وہاں پر, ضرور جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ, اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ جو مدد ہم کر سکتے ہیں وہاں پر رہنگے مسلمانوں کی وہ ہم کریں, اور وہاں پوری کوشش کریں گے کہ اراکان میں داخل ہو جائیں. حالانکہ وہاں بہت اس وقت سنگین صورتحال ہے, انتہائی سنگین اور انتہائی خطرناک صورتحال ہے. لیکن اب بس اب وہیں کا سفر ہے, یہاں سے سیدھا ینگون, ایک دو گھنٹے بعد وہاں, اور اس کے بعد پھر ہم لوگ ایک خاص راستے سے نکلیں گے, پہنچنے کی کوشش کریں گے. بس تقریباً وہاں سے سمجھیں 26 آورز کی ہے جو بھی راستہ. پہلے ہم فلائٹ لینے کی کوشش کریں گے, فلائٹ بھی بعض دفعہ چل رہی ہوتی ہے. ہاں, لیکن فلائٹ میں نے ان کو مشورہ یہ دیا کہ فلائٹ میں زیادہ خطرہ ہے, ہم زمینی راستے سے جائیں گے. تو وہ اب ہم اور ہاں نہیں تو مگر کرنا پڑے گا تو ہم کریں گے. ابھی ہم ڈسکشن کر رہے تھے تو میں جہاز میں تھوڑا سا تھکا بہت تھا, سو گیا تھا, تو آپ لوگ بالکل پریشان نہیں ہوئیے گا. لیکن تھکن ہے, پریشانی بھی ہے, ظاہر ہے کہ ایک ریشر ہے, لیکن ہم پہنچیں گے اور انشاءاللہ ضرور پہنچیں. اور ہمارا مقصد جو ہے نا, مین مقصد کیا ہے کہ ہم ینگسٹر کو ہم دونوں موٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں آپ سوشل میڈیا کا استعمال یا ٹی وی کا استعمال یا ویڈیوز کا استعمال صرف پرینکس اور ایک دوسرے کا مذاق مستی میں نہیں, آپ ہیلپ کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اس میں کوئی ہمیں بینیفٹ نہیں ہے. ہم چاہ رہے ہیں ہمارے جو ینگسٹر ہیں وہ موٹیویٹ ہو کے اگر یہ لوگ اپنے کمفرٹ زون سے نکل سکتے ہیں تو ہمیں بھی اپنے گلی محلے میں ایٹ لیسٹ جا کے مدد کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. باقی بول کے تمام ناظرین کو بہت پیار, بہت دعائیں, اور آپ بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم انشاءاللہ بخیر و عافیت واپس آئیں گے. اللہ حافظ.